अस्सलाम वालेकुम। यूँ तो फ़िल्म इंडस्ट्री का दौर बहुत ही 1930 के दरमियान से शुरू हो रहा था, बल्कि 29 से 28 से। लेकिन होते-होते बरसग़ीर में दादा भाई फाल्के एक बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ी शख़्सियत, और उन्होंने फ़िल्म के लिए बेइंतहा काम किया। इसी तरह पाकिस्तान में बहुत सारी शख़्सियत आई और उन्होंने भी यहाँ पर नज़ीर साहब थे जो एक्टर वग़ैरह भी रहे, उन्होंने बहुत काम किया। होते-होते आज के दौर में जो पाकिस्तान के लिए, अगरचे के ये दौर थोड़ा-सा जो उसका लेवल चेंज हो चुका है आने वाले वक़्त के लिए, और हमेशा जब भी एक कुरे से दूसरे कुरे में जाने के लिए थोड़ी-सी ताकत तैयार करनी पड़ती है, थोड़ा-सा वेट करना पड़ता है। तो हाँ, फ़िल्म इंडस्ट्री हमारे इस उस पर गुज़र रही है उस दौर में। लेकिन फ़िल्म इंडस्ट्री के लिए जिन लोगों की खिदमत हैं, हमने हमेशा यही चाहा कि उनकी खिदमत, क्योंकि जो पर्दे से पर नज़र आते हैं, वो तो सब लोगों को पता चल जाता है। लेकिन जिन्होंने इसमें अपना पूरा खून-ए-जिगर लगाया हुआ है, जिन्होंने इसके लिए अपनी पूरी ज़िंदगी त्याग दी हुई है, उन लोगों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। हालाँकि वो लोग बादशाहगर होते हैं। उन्हीं बादशाहगरों में एक स्टार मेकर हमारे पास जरार रिज़वी साहब। जरार रिज़वी साहब के बारे में यूँ तो बहुत सारी बातें होती रहेंगी, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि कुछ बातें पहले आप उनसे भी सुनते जाएँ, और बल्कि हम कोई इंटरव्यू की शक्ल नहीं है ये एक ऐसा यादों के तौर पर हम डिस्कस करेंगे। इनका सिर्फ़ इतना ज़रूर बता दूँ कि मुल्क के सफ़े अव्वल के अदाकार और सफ़े अव्वल की अदाकाराएँ, इनमें से 90% जो है ना, जो यहाँ पर है, उनको ये मुतारिफ़ कराने में जरार रिज़वी साहब का ही हाथ है, और पाकिस्तान ट्रेड के लिए इनकी खिदमत नाक़ाबिल फ़रामोश है। तो अस्सलाम वालेकुम जरार साहब। आज़म कैसे खलील साहब? क्या हाल है आपका? ठीक दुआएँ है, आपकी, खैरियत अल्लाह से? का बड़ा करम, आपकी दुआएँ। अब बड़ी ज़िंदगी आपने माशाल्लाह गुज़ारी, आपकी फ़ैमिली में आपकी तीसरी नस्ल ग़ालिबन जो है ना, चौथी नस्ल है। चौथी नस्ल आपकी जो है ना? मेरे वालिद इंडिया से 47 में आए थे, बम्बई से। उस वक़्त वो किशोर साहब के वहाँ डायरेक्टर भी थे, किशोर साहब, और एक्टर भी थे। उनकी फ़िल्म करके आए थे, काली कटौत के एसोसिएट थे। तो 47 में मेरे फादर आ गए थे। माशाल्लाह। शायद 45-50 साल से मैं कर रहा हूँ काम। फिर मेरा बेटा है अम्मार रिज़वी, जो डायरेक्टर एडिटर तो है, मगर साथ में एनिमेटर है, कलर ग्रेडिंग करता है। साथ में उसका जो बेटा है, मेरा पोता और मोहम्मद रिज़वी, वो मॉडलिंग भी कर रहा है और साथ में एनिमेशन और एडिटिंग का काम भी कर रहा है। वेरी गुड, चौथी वेरी जनरेशन पाकिस्तान में हम अकेली हैं जो चौथी जनरेशन है, वरना 3-4 फैमिली है जिनकी 3-3 जनरेशन आई है। इसमें वहीद मुराद की फैमिली है, आसिफ रज़ा मीर साहब की फैमिली है, अकबर सम्राट साहब की फैमिली है। हाँ, ये 3 नस्लों तक रहा। ये तो है आपका चौथी नस्ल, बल्कि जी, ये तो जिस तरह इंडिया में जो राज राज कपूर कपूर फैमिली साहब जी, की फ़ैमिली, वो बिल्कुल वही या वाला जो है या ना जैसे असरात है। रियाज बुखारी साहब के बेटे फैसल बुखारी, उनका पोता है अली बुखारी। मकसद ये है हाँ, 4 फैमिली जो 3-3 जनरेशन तक आई हैं, वरना सब 1-2 से ज़्यादा कोई आगे नहीं गया है। वेरी गुड, वेरी। अच्छा, ये बताइए कि जो है ना, ये जो सफ़र था बड़ा, तो इब्तिदा से ज़रा बताइए कि क्या, क्योंकि आप तो हश्त वाली शख्सियत के मालिक हैं। आप डायरेक्टर भी हैं, तो राइटर भी हैं, एक्टर भी हैं, और जो है ना इसके अलावा आप ये डॉक्यूमेंट्री और कमर्शियल फ़िल्में भी बनाते हैं। और जब मैं ये समझता हूँ कि इनमें से एक तजुर्बा पहले बताइए कोई ऐसा, जहाँ से शुरू करते हैं? मैं जी कराची से मैंने 74 में एडवर्टाइजिंग का काम शुरू किया था। मेरी कस्टम में जॉब भी थी, मगर साथ में मैं एडवर्टाइजिंग का काम करता था और डायरेक्शन का शौक था, फिल्मों का काम करने का शौक था। तो 80 में मैं लाहौर आ गया था। आया था मैं ऐसे ही घूमने फिरने। मैंने एक हैदराबाद में एक शो कराया था, आलमगीर की एक शाम आपके नाम। वहाँ दोस्तों के साथ नुकसान काफ़ी हुआ था, तो परेशान था, टेंशन बहुत थी। मैंने चलो लाहौर घूमता हूँ, फादर के पास जाता हूँ, 15-20 दिन रहूँगा। मगर मेरी खुशकिस्मती है कि 15-20 दिन के दौरान मुझे कमर्शियल इतनी मिल गई कि गुजरांवाला गया हूँ तो मेरे दोस्त ने वहाँ से परिचय रूम कूलर की फिल्म दिलवा दी। उसी शूट के दौरान मुझको सिकाकाई की कमर्शियल मिल गई, बरकामला शैम्पू मिल गई, सिल्की कॉस्मेटिक मिल, इस तरह से ऐसा सिलसिला चला कि मैं कराची पौने 2 साल तक नहीं जा सका। वाह! तो फिर मैंने दिल में सच सोचा कि परवरदिगार ने मेरा ये शो है इसीलिए नाकाम किया था कि वो मुझे लाहौर भेजना चाह रहा था परवरदिगार, और मैं लाहौर आया तो मुझे काम ऑटोमेटिक मिल रहा था। इसका मतलब खुदा यही चाहता कि मैं लाहौर सेटल हूँ। तो फिर वो मैंने कस्टम की जॉब अब सब खैर बात कर दी, कराची में ईस्टर्न स्टूडियो मेरा दफ्तर, तो वही मैंने छोड़ छाड़ दिया और फिर मैं मुस्तकिल लाहौर में शुरू हुआ हूँ। फिर 80 से जो शुरू हुआ हूँ, तो फिर 80 में जब मैंने कमर्शियलें की, मैंने
سیکا کائی میں فرسٹ ٹائم نازیہ حفیظ کو لیا. اچھا. برگاملا شیمپو میں نے گوری کو فرسٹ ٹائم لیا. کینن فین میں نے اور سندر سپنا لون میں شاہدہ منی صاحبہ کو لیا. پھر جرسیوں کی فلمیں تھی اس میں نے آرزو کو, سونیا کو, کافی لوگوں کو انٹروڈیوس کرایا, ستارہ کو, شمتا کنول کی بہن کو. بالکل بالکل. تو کنٹینیو اتنے لوگ انٹروڈیوس ہوئے گے. اور ساتھ میں ایک دوست تھا کمال, جن کے ساتھ ماڈلنگ اسی نے سب سے ساری لڑکیوں کے ساتھ کی. میں نے سلسلہ چلتا رہا. تو اسی لیے پھر مجھے وہ اخبار جہاں میں مرحوم ہماری دنیا سے چلے گئے ہیں یونس بٹ صاحب, جو کلچر انچارج تھے اخبار جہاں کے, جی, اور جو اس کے مالک تھے میر جاوید میر الرحمان صاحب, انہوں نے یونس بٹ صاحب کو کہا کہ بھائی ہم 48-50 ٹائٹل لگاتے ہیں سال میں, تو وہ لڑکیاں ہیرون نہیں بنتی. مگر جرار عظیمی جس کو بھی انٹروڈیوس کراتا, پروموٹ کرتا, وہ لڑکیاں ہیرون بنتی ہیں, لڑکے ہیرو بنتے ہیں. اس لیے جرار عظیمی کے ساتھ اسٹار میکر لکھا کریں. پھر سے یونس بٹ صاحب نے جب لکھنا شروع کیا اخبار جہاں میں, تو اس کا دیکھا دیکھی پاکستان کے سارے میڈیا نے میرے نام کے ساتھ اسٹار میکر. نہیں وہ آپ کی خدمات کو سراہا نا, ویسے تو یہ آپ کا حق بنتا ہے. اللہ ان کو جنت نصیب کرے دونوں حضرات کو, ان دونوں کی وجہ سے یہ ہے. نہیں ویسے تو ایک بات ہے کہ یہ میر شکیل الرحمان, ان کے والد جو ہے نا میر خلیل الرحمان. اچھا یہ باتوں میں بات آ گئی, تو میر خلیل الرحمان صاحب کو ہم 1990 میں ہم نے ان کو زندگی میں غالباً 6 یا 7 ایوارڈ ملے, وہ لیتے نہیں تھے. تو اسپیشل ہم نے ریکویسٹ کی ان کو کہ دبئی میں ہماری تقریب ہو رہی تھی, آر ٹی انٹرنیشنل, پہلی دفعہ پہلے ہم نے اس کا نام انٹرنیشنل اس میں رکھ رہے تھے, تو آر ٹی انٹرنیشنل ایوارڈ شروع کیا. تو ہم نے میر صاحب سے ریکویسٹ کی کہ میر صاحب آپ نے آنا ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو لیکن ان کو 103 بخار تھا, بیگم صاحبہ بھی تھی, تو وہ جو نا اس کی میں بھی وہ جو نا ہمارے لیے آ گئے. علی محمد علی صاحب, زیبا بھابھی, سب ہم ساتھ ہی تھے, ہمارے یہاں سے پوری ٹیم گئی ہوئی تھی. تو وہ جو ہے تو وہ بڑے حیران ہو رہے تھے. علی بھائی کہہ رہے تھے نہیں آئیں گے. میں نے کہا نہیں جی, وہ زبان کے پکے ہیں, جب انہوں نے کہا ہے تو وہ آئیں گے. اور وہ واقعی کہ 103 بخار میں بھی وہ جو ہے نا دبئی پہنچ گئے. ہمارے بہت بڑے لوگ ہیں. اور یہ اس کے اندر شکیل الرحمان, جب ہم نے لاہور میں بولان ایوارڈ شروع کیا, تو میں اس وقت NCA میں پڑھ رہا تھا, فرسٹ ایئر میں تھا. تو یہ شکیل صاحب نے یہاں جنگ اخبار شروع کیا لاہور سے. تو اس وقت انہوں نے جتنا ہماری سرپرستی کی, اس کے اندر جو ہے نا یہ جو خاص طور پر میں سمجھتا ہوں کہ جو عاشق چودھری صاحب, جو اللہ جنت نصیب کرے, ابھی کل ہی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے, اللہ ان کو درجات بلند کرے. تو ان کی بڑی خدمات. اس کے علاوہ جو ہے نا خوشنود علی خان, ان دنوں میں خوشنود علی خان بھی جنگ کے بڑے جو ہے نا کرتا دھرتا میں سے تھے. تو یہ ان لوگوں کی خدمات. تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ جو ہے, جس طرح آپ نے میر جاوید الرحمان صاحب کے بارے میں اور اسٹار میکر کے حوالے سے بات کی, تو یہ فیملی جو ہے یہ فنکاروں کی بڑی قدردان ہے. نہیں بہت لوگ اچھے, بہت ہی اچھے لوگ, اور بہت ہی ان کی, اور ابھی تک آپ دیکھ لیں جنگ اخبار ابھی بھی جو ہے نا یہاں پر غالباً ہمارے جو ہے پرویز صاحب ہیں نیوز ایڈیٹر غالباً, اور سہیل وڑائی صاحب ہیں, اور یہ جو ہے نا احسن لڑکا کر رہا ہے, احسن جو ہے نا بالکل احسن کر رہا ہے. یہ بڑی بات ہے, ان لوگوں کی جو ہے نا خدمات جو ہے اور دیکھنے والی. اخبار کی جیو گروپ کی بڑی خدمات ہے پاکستان کے لیے. زاہد علی خان بھی شاید جیو اور اس کے لیے جنگ کے لیے جو نا یہ بھی بیٹ اس کے پاس ہی ہے آج کل. خیر بات چل رہی تھی آپ کے اسٹار میکر کی, تو کوئی جو نا کوئی ایسا واقعہ بتائیں جس طرح کے کسی فنکارہ کے حوالے, کیونکہ لوگوں کو انٹرسٹ فنکاروں سے زیادہ فنکارہ کا ہوتا ہے, تو ان کے بارے میں بھی جو ہے نا کوئی ایسا بتائیے کہ کوئی ایسی چیز, جیسے مثال ہے کہ میرا کو کہاں سے کہاں لے گئے, وہ آپ ذرا بتائیے. میں ہی سوچا تھا, کیونکہ ابھی دل میں یہی سوچا تھا آپ نام میرا ہی کر لیں گے. اصل میں جب میرا کا میں نے نام رکھا نا, میرا کا نام ہے ارتضیٰ رباب. جی بالکل. جب میں شو بیس میں اس کو انٹروڈیوس کرانے لگا تھا 92-3 کی بات ہے یہ, جب میں نے میرا کا نام رکھا, میرا ارتضیٰ رباب کا, تو میں اسٹیج اپنے ایونیو کیا, تو وہاں رشید ثانی صاحب رائٹر, اور وہ اپنے ہمارے چودھری عاشق چودھری صاحب بیٹھے تھے. تو عاشق صاحب کہنے لگے جنرل کی تو نام رکھ لیا یار یہ میرا. میں کہا عاشق صاحب کوئی گھبرائے نہیں, 5-6 مہینے کے بعد پورا پاکستان اس کو میرا کہے گا, آپ گھبرائے نہیں. اور پھر وہی ہوا. اچھا یہ جب میں نے صاحبہ کا نام رکھا تھا, اس وقت بھی مجھے عاشق چودھری صاحب نے یہی کہا یار یہ کیا نام رکھا ہے. میں نے کہا میں نے صاحبہ کو گھر سے محترم کر دیا,
اب جیسے نشو بیگم ہے تو آپ کہیں گے نا نشو صاحبہ، تو ہم نے نام ہی صاحبہ رکھ دیا کہ وہ نام ہی اس کا صاحبہ ہے، تو وہ نامی سے محترم ہو گئی. تو میں نے کہا پھر یہ ہوگا. اور پھر ایک ٹائم یہ آیا کہ دنیا نے صاحبہ کو بھی مانا اور میرا کو بھی مانا. جب میرے میرا کو انٹروڈیوس کرایا تو اس وقت اللہ رخسانہ بھابھی کو جنت نصیب کرا ہماری بالکل بلا شبہ. نہیں یہ تو ہمارے بولان کے ابھی تو سید نور سے شادی نہیں ہوئی تھی، اس سے پہلے ہمارے بولان ایوارڈ تھی جو نا، جب یہ کالج میں بھی فرسٹ ایئر میں تھا، یہ یونیورسٹی سے انہوں نے ایم اے کیا تھا. کراچی آتی تھی تو میں ان کو اس وقت فلک میگزین میں کام کرتی تھی، تو میں تو کراچی ان کو حیدرآباد مہتاب راجتی کا انٹرویو کرانے حیدرآباد لے گیا. کراچی کے جو آرٹسٹ ہوتے تھے بہنوں کی طرح بہت پیار بھی بہت کرتے تھے، بہت اچھی بڑی عزت ہماری تو دیکھیں ادبی لیول بھی اس کا بہت ہائی تھا، بہت بہت اور انسان بہت اچھا، بہت سمجھدار، شاعری بہت اچھی تھی اور جرنلسٹ بھی بہت اچھی تھی. بالکل. تو بہرحال ان سے تعلقات تھے بہت اچھے. بھابھی ہو گئی، بی جی سب نا ذرا تو پاگل ہے کیا بنے گی. میں نے کہا دعا کریں انشاءاللہ اللہ اچھا کرے گا. تو میں نے اس کو لانچ کرنے کے لیے فلم کی اوپننگ کی پیار کی خاطر ایونیو میں 94 میں. اس میں نے ایک کارڈ پرنٹ کرایا تھا جس میں اس کی تصویر لگائی تھی، اس میں لکھا تھا کیوٹ میرا، اور اس کی تصویر ایسی تھی جیسے مادھوری ڈکشت ٹائپ کی لگتی تھی سب. جو وہ اوپننگ ہوئی کارڈ بٹے ہوئے تھے، سجاد گل صاحب نے دیکھا تو نا انہوں نے محمود صاحب سے کروایا جو اس وقت بھائی تھے نا مینیجر، کیا جرار صاحب کو ڈھونڈو اس لڑکی سے کمرشل کرانے ہے. اس وقت ایونیو کی ایجنسی بھی تھی ایڈورٹائزنگ، ناسک والی کوئی کمرشل تھی. بہرحال وہ پھر دورا پھر میرا کو کر کے وہ پھر کمرشل اس طرح سے. پھر انہی دنوں میں نے جب پیار کی خاطر اوپننگ ہو گئی تو اس کے بعد میں نے شی مارا آپا کے پاس نہیں، جب اوپننگ ہوئی اس دن وہ ہمارے فادر کے دوست، میرے فادر کے دوست ہے، ایڈیٹر بھی تھے امان مرزا صاحب. انہوں نے ان دونوں فلم شروع کی تھی کانٹا. تو ریما سے کچھ ڈیٹوں کا پرابلم چلا تھا. ریما نے ایک گانا کیا تو اپنا خیال 5-6 سین کیے ہوئے تھے. تو جب میرا کو دیکھا تو انہوں نے کہا یار اس کو ہم سائن فوٹو جینک تو یہ زیادہ تھی کمال کی حد تک جو ہے. تو ریما جی کو کٹ کر کے پھر میرا کو اس طرح سے کانٹے میں سائن کیا. مگر انہی دنوں میں نے شی مارا آپا کو کہہ کے 4 فلمیں سائن کرا دی. تو وہ اس کو آؤٹ ڈور لے گئے. سعود کے ساتھ گانا تھا مس استنبول میں، ایک گانا تھا وہ لاچے والا، کالا لاچا تھا، اس پہ کوئی کالے بولتے ہوئے. وہ جب گانا ایونیو میں چلا، جب جاوید شیخ صاحب بھی وہاں تھے، انہوں نے دیکھا تو اس کو چیف صاحب میں انہوں نے سائن کر لیا سلیم شیخ کے ساتھ. اور چیف صاحب پہلے لگی. جب وہ لگی ہے اصل اس دوران ہم نے میرا کے شوٹ اتنے پھیلائے ہوئے تھے پورے پاکستان کے میگزینوں میں اخباروں میں کہ وہ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ لڑکی کون ہے. بڑی گلیمر گرل لگتی تھی تصویروں کی، بڑی فوٹو جینک تھی. تو چیف صاحب جب لگی ہے تو وہ اللہ نے ایسی سنی کہ پھر سب میرا کے پیچھے پیچھے اور اللہ کا کرم ہو گیا. جس کو لوگ پاگل کہتے تھے وہ دکان بڑھ گئی. مگر آج کل پھر اس نے وہ حرکتیں شروع کی ہوئی پاگلوں والی. لیکن ہاں لیکن ایک بات ہے، دیکھیں کہ آپ نے تو اپنے حصے کا کام کر دیا اور یہ ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے آپ کا. اور خالی یہ نہیں بلکہ جو میں فلم بنا رہا تھا، کیا نام تھا، پیار تو ہوتا ہے، تو اس کی جو ہیروئن تھی کیا نام، دعا قریشی. دعا تو نام بھی آپ نے رکھا تھا بلکہ مجھے ڈھونڈ کر بھی آپ نے دی تھی. تو آپ کا کریڈٹ تو بہت زیادہ ہے. اور خالی یہ تو چند ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ آپ نے جب شروع میں نے دیکھا تو جیتے ہیں پیار سے، شاید آپ نے جیتے ہیں شان سے، جی جی. تو وہ جو ہے اس کا تجربہ کیسا، اور کافی یعنی کہ آپ نے اس میں خالد صاحب محنت بھی بہت کی تھی. یا بری بنائے اگر ہم بنا تو لیتے ہیں، محنت بھی کرتے ہیں، پیسہ اصل ڈسٹریبیوٹر کی جو غلط پلاننگ سے جو فلم ہے نا اس کا نقصان بہت ہوتا ہے. ہمارے ڈسٹریبیوٹر نے اتنا ڈیلے کیا، ہم لاہور میں ریلیز کی ڈیٹ دی تھی اور کراچی میں اس کی ڈیٹ ہی نہیں آ رہی، پر اور ہم یہاں پبلسٹی کیا جانا ہے. اور اینڈ ٹائم پر انہوں نے کہہ دیا. ہمارے ابا کے دوست بھی، ہمارے بھی چچاؤں کی طرح شوکت زمان صاحب، وہ ریلیز کر رہے تھے کراچی میں، لاہور میں تھے طارق بٹ صاحب. اچھا انہوں نے اینڈ ٹائم پہ کہہ رہے نہیں یار اب تو مین تھیٹر ہی نہیں ہوا. میں نے کہا جی آپ ہمیں بتائیں، ہم تو یہاں کنٹینیو ایڈورٹائزنگ کر رہے ہیں. وہ فلم رک گئی. پھر 2-3 سال کے بعد جب لگی تو وہ ایونیو پرنٹ نکل چکے تھے. ایونیو کے اسٹور میں اس کا کلر سارے گرک ہو گیا، فیڈ آؤٹ ہو گیا. جب فلم لگی کبھی صحیح نظر، کہیں صحیح پرنٹ نظر آتا، کبھی خراب، کبھی صحیح. بہرحال اس کے باوجود بھی لوگوں نے پسند کی اور کم سے کم 12-13 کلیپ ہیں. اس میں جس ٹائپ کا میں نے ایکشن کرایا تھا فرسٹ ٹائم وہاں سے لنڈن سے وہ لڑکا آیا تھا پرویز لی، جس سے میں نے جوڈو کراٹے کرائے تھے. اس کی ہر فائٹ پہ کلیپ آئی ہے، ہر فائٹ پہ کلیپ آئی ہے.
तो बात ये कि वो रिलीज गलत है, टाइम पे नहीं लगी तो उसको वो नुकसान फाइनेंशियल नहीं नुकसान देखिए, होगा। फिल्म का फायदा नुकसान तो एक अलग चीज है। असल में बनाना था, आपने बनाया और लगाई। जी सर, लगाइए। अब क्योंकि हम पाकिस्तान के अंदर जो है ना, पैमाने मुख्तलिफ जगहों पर हम्म, मुख्तलिफ होते हैं ना। हमारे यहाँ पहले जो है ना सोच लेते हैं कि फिल्म बनानी है, और उसके बाद जो है ना अल्लाह तवक्कल पर बनती जाती है। बस बस अल्लाह। अगर प्लानिंग से बन जाए और आगे पूरा, यानी कि जो ए टू जी जो है ना पूरे उससे चला जाए, तो मैंने 1 माह 22 दिन में बना ली थी। क्योंकि मेरे साथ खूबी ये थी कि मेरा डिस्ट्रीब्यूटर भी था, हाजी शेरा साहब जो थे ना। जो बहुत अच्छा विषय है। और तो कहने का मेरा मतलब ये है कि जिस तरीके से अगर उसी वक़्त आपको जो है ना एक अच्छा डिस्ट्रीब्यूटर मिल जाता, बस बस। तो आपको भी जो है ना उसके बेनिफिट आपको ज़्यादा मिलते। फिर भी आपने उसके अलावा भी इतना काम किया आपका तो। अच्छा, किसी और फ़नकार के हवाले से कोई ऐसी चीज़ जिस तरह सऊद को भी लाने में काफ़ी आपकी जो है ना। हाँ, सपोर्ट हमने की थी जब यासिर रशीदी साहब ने शेख मारापा को कहा था कि इसको ले लें, तो इसकी यहाँ ज़्यादातर मुखालफत थी, क्योंकि ये पहले वो कर चुका था परवेज़ करीम साहब की फिल्म गुनाह। हाँ। तो लोग के मगर मैंने कहा नहीं, आपा ही बहुत अच्छा है, पर्सनालिटी है, फाइटर भी बहुत अच्छा, डांसर, इसको ले आओ। तो मीरा के साथ पीयर बना और सऊदी की वजह से मीरा से इख्तलाफा शुरू हुआ, जहाँ से मेरी ताल्लुकात ख़राब हुआ, क्योंकि ये तो होता है। जब मीरा उसकी ज़िंदगी में एंटर हुआ है सऊद मीरा की, तो एक ऐसी 2 बातें हुई जिसकी वजह से मेरी मीरा से इख्तलाफा शुरू हो गए। बल्कि मैंने अखबार में बयान भी दिया था कि डाउनफॉल शुरू हो जाएगा मीरा का। तो साफियों ने पूछा जाके संगीता आपा से कि जरा साहब पे ये बयान लग गया अखबारों में। कहता भाई वो जो कहता तो वो तो हो जाता, मैं क्या कह सकती हूँ, अल्लाह रहम करे। और कम से कम 18-19 फिल्में खिलाफ हुई है इसकी कंटिन्यू। फिर अच्छा, अच्छा। इसने माफिया, यूनिट भट्ट साहब को बीच में डाला, बुखार मुझे चढ़ा होता 100-110। इसकी फिल्म इंतहा लगने जा रही थी, अच्छा। समीना पीरजादा आपा की। हुँ। बहरहाल वो फिर सुलह सफाई करवाई है भट्ट साहब ने। अच्छा, आप एक बात बताइए कि आपने यूँ तो और सारे, खाली ये नहीं, आपने तो बीजी को भी इंट्रोड्यूस कराया था। हाँ, मेरी बहनों की तरह हमारी, आपको पता है, शुरू से उनको मुझे पहले दिन से याद है प्रमोट बिल्कुल किया, आपका। और फिर वो मानती भी इस बात को आज वो भी कहती बहुत है। बड़ी, वो वो बहुत बड़ी बहुत खातून है, बहुत ग्रेट बाकायदा। खातून है और बड़ी और यानी कि है तो प्यार करने छोटी वाली बहनों की तरह, हर लेकिन उसका जो आदत, उसका जो हुआ है और पॉजिटिव अप्रोच है उसका। और सबके लिए, ये नहीं हाँ, हमारे लिए, वो कोई भी नहीं, चला जाए वाकिफ उसकी वो नावाकिफ मसला नहीं है उनका। सपोर्ट करती है हर आदमी और की। जो भी चला जाए उन्होंने उनका जो बहुत है ना नाइस साथ खातून देना है। है, अल्लाह तो उनको ये सेहत दे, जिंदगी दे, और बहुत अच्छी है।